اندوز کے معصوم بچوں پر بمباری اور کشمیریوں پر ظلم عالم اسلام اور حکومت پاکستان کی خاموشی مجرمانہ ہے۔ قاری حنیف جلندری ناظم اعلیٰ وفاق المدارس کا جامعہ قاسم العلوم میں میڈیا سے گفتگو۔ پاکستان ایک نظریاتی ملک ہے، ہم پاکستان کی سلامتی اور استحکام پر یقین رکھتے ہیں۔ دینی مدارس کا استحکام پاکستان کا استحکام ہے۔ شہر قندروز کے معصوم بچوں پر بمباری اور کشمیریوں پر ظلم عالم اسلام اور حکومت پاکستان کی خاموشی مجرمانہ ہے۔ دنیا میں امن کی بات کی جاتی ہے اور دوسری طرف ظلم بربریت کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ مسلم ممالک کے حکمرانوں کو اپنی عوام کی تائید حاصل نہیں ہے، حکمران کا رخ اور طرف اور عوام کا رخ اور طرف۔ دینی مدارس اسلام کا قلعہ ہے، یہاں پر دہشت گردی نہیں امن کی بات کی جاتی ہے۔ انسانی تاریخ گواہ ہے کہ جب عوام باہر نکلے تو بڑے بڑے دعوے دار ریت کا بت ثابت ہوتے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سہیل عمران، سچ نیوز، فقیر والی۔